السلام علیکم ناظرین اب جو اگلا موضوع ہے نا یہ پتے کی پتھری کے بارے میں ہم نے بہت پہلے ہی ویڈیو کرنی تھی لیکن بس حسین سے لکھا بھی ایک دفعہ لیکن وہ نہیں کر سکے ہم بس ایسے اللہ کی مرضی تو دیکھیں میرے پیارے یقین کرو ہمارے بھائیوں یہ بہت آسان علاج ہے اور اس کو ناسمجھی کی ناسمجھ سمجھ نہ ہونے کی وجہ سے اس کو بیماری کو سمجھا نہیں گیا تو پتہ ہی نکال دیتے ہیں سارا حالانکہ دیکھو اللہ نے پتہ فضول لگایا ہے اللہ پاک کی یہ جی تخلیق ہے انسان اس میں کوئی چیز فضول ہی لگا دی اللہ پاک نے سوچنے والی بات ہے اب دیکھیں اس میں کہتے ہیں بھی علاج ہی کوئی نہیں اس کا پتے کی پتھری کا وہ ہم پتھری کدھر نکالیں ایک ڈاکٹر صاحب تھے بڑے سرجن تو وہ بتا رہے تھے بھائی دیکھو یہ کس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ پتری نکل جائے گی کوئی راستہ ہی نہیں نکلنے کا دیکھو اللہ معاف کرے یہ بے سمجھی کی باتیں ہیں جب سفرا جو ہے نا جی یہ جو پتے میں مرغی زبزبہ کرتے ہیں تو پتے میں نیلے رنگ کا پانی ہوتا ہے یہی سفرا ہے جو جگر پیدا کر کے اس میں ڈالتا ہے پتے کے اندر ڈالتا ہے بول بھی اس کو کہتے ہیں کہ بور اس نے پیدا کیا یعنی جس طرح پیشاب جو ہے یہ مسانے میں جمع ہوتا ہے تو وہ جگر کا جو بول ہے وہ پتے میں جمع ہوتا ہے پتے اور مسانے کی ایک ہی کی مثال ہے جب پورا بھر جاتا ہے تو آٹومیٹک آنتوں میں کھل جاتا ہے اس کو پھر کہتے ہیں زہر ہے حالانکہ زہر نہیں ہے یہ بالکل زہر نہیں جسم کی ضرورت ہے زہر نہیں سمجھے نیلے رنگا بھی نیلے رنگ کی زہر ہی ہوتی ہے اکثر کہتے ہیں بھی آپ بتاتے ہیں تو یہ تو زہر ہے زہر نہیں ہے زہر اس طرح لانی زہر نہیں پیدا کر کے آنتوں میں کھلتی ہے بار بار تو ڈائجسٹو سسٹم اس میں بہتر ہوتا ہے تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں وہ دراصل جب جسم میں خشکی اور سردی آتی ہے تو جگر کا فیل بہت کم ہو جاتا ہے وہ پورا دن میں جو جگر تین دفعہ جگر نے پانی بھر کے اس میں فل کر کے آنتوں میں پھینکنا تھا وہ صرف تین یا چار قطرے پیدا ہوتے ہیں اور پیچھے خشکی سردی ہوتی ہے وہاں وہ جمتا جاتا ہے وہ دانہ جب وہاں سے یہ گرتا ہے چوبیس گھنٹے بعد پھر دوسرا گرتا ہے تو ادھر وہ جم جاتا ہے کیونکہ پیچھے حرارت تو ہوتی نہیں تو وہ حرارت کی کمی کی وجہ سے وہ جم جاتا ہے جیسے برف فریج میں جم جاتی ہے تو وہاں وہ جم جاتا ہے تو بے پھر وہ اگر ہم پیچھے سے اس کو کھول دیں جگر کے اندر جو سدے ہیں اس کو کھول دیا جائے وہ جو پانچ ملین سے کھول جائے گا انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں پانچ ملین دیں گے تو فوراں کھول جائے گا ایک دو خوراکوں سے کھولے گا تو وہ ادھر بھرپور جب پھینکے گا ادھر تو وہ جو پتھریاں ہیں اسی پانی میں جو دراصل جمع ہوا سفرہ ہے غلط فہمی سے اس کو پتھری سمجھ لیا گیا ہے وہ جمع ہوا سفرہ تھا جس طرح برف میں جم جاتی ہے دھوپ میں رکھو تو پگھل جاتی ہے وہ اسی سفرا میں وہ حل ہو جائے گا اور سبز رنگ کا پکھانا آئے گا آپ دیکھیں غور کریں تین چار دن میں سبز رنگ کا پکھانا آئے گا بندہ ٹھیک ہو جائے گا ایک بی بی میرے پاس آئی ستر بہتر سال عمر کہنا لگی بیٹا اب میں نے مر جانا ہے میں نے زندہ نہیں رہنا یہ دیکھو کتنی درد ہے وہ پچاس ہزار روپیہ ڈاکٹر نے مانگا ہے ہم تو بہت غریب آدمی ہیں ہم کیسے وہ وہاں جا کے علاج کرائیں وکٹوریا باول پور میں تو وہ نا جی بیچاری کہنے لگی ہم نے مر جانا ہے بس میں نے کہا انشاءاللہ دیکھو زندگی تو اللہ کے ہاتھ میں ہے بیماری میں موت نہیں ہے تو آپ کو کچھ بھی نہیں ہونا تین دن بھی آپ ہماری دوائی کھائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو سب صحیح ہو جائیں گے تو وہ انہوں کو میں نے کیا بتایا جوارش کمونی ہر جگہ سے آسانی سے مل جاتے ہیں جوارش کمونی لینے دو ہزار سے بھی اوپر دو ہزار سال ہو گئے جوارش کمونی بازار میں اس دور سے چل رہی ہے اور بڑی مشہور چیز ہے تو دوسرا یہ آدھا آدھا چمچ صبح دوپہر شام کھانے کے بعد استعمال کریں دوسرا پانچ ملین سونڈ پچاس گرام نشادر ٹھیکری والا تیس گرام کالی مرچ دس گرام سنا مکی اسی گرام یہ پانچ ملین بار بار میں نے دیکھو بتایا ہے یہ بھی دیں آدھا آدھا چمچ اس کو دیں اور ایک حب انقلاب صابر ملتانی رحمت اللہ علیہ انقلابی مالج تھے ان کا یہ فارمولہ ہے تو انہوں نے بتایا کہ ریوند اسارہ آپ لے لیں صرف دو گرام ایک مریض کا میں بتاتا ہوں دو گرام ہی اس کو کافی ہے دو گرام ریمت ہے دو گرام سکمونیا دو گرام سات ملٹھی اور دو گرام سہاگا سفید سہاگا کھل کیا ہوا کیونکہ یہ الکلی ہوتی ہے کاٹ کاٹتی ہے اگر اس کو کھل کر لیا جائے تو یہ کاٹنے سے محفوظ ہوتی ہے یہ گرم اور تر بن گیا اس کو بری کر کے ایک چٹکی یعنی آدھے چنے جتنا صرف رات یہ چھوٹا ڈھائی سو ملی والا کیپسول تیار کر لیں اس میں ڈال کر رات کو صرف ایک دینا ہے کیپسول اچھا یہ کیپسول بھی ابھی نہ دیں پہلے یہ جو جوارش کمونی اور دو چار دن ہفتہ ایک دے دیں جوارش کمونی اور پانچ مل اس میں اگر مسئلہ حل ہو جائے سبز پکھانا آ جائے تو مسئلہ حل ہے بس ہو گیا مسئلہ حل ہو گیا آپ کا اگر نہ ہو ایک ہفتے کے بعد پھر یہ رحمت سارے والا ایک کیفصور رات کو دینا شروع کر دیں اس دعائی کے ساتھ یہ بھی کریں پھر غور کریں جیسے سبز رنگ کا پکھانا آئے گا رکا ہوا سفرہ جو ہے نا پانی بن کر پورا وہ اندر آنتوں میں کھلے گا وہ کافی زیادہ مقدار میں ہوتا ہے وہ پورا بھرا ہوا تو وہ بس سبز پکھانا ایک آئے گا اس طرح کا پتے میں پانی ہوتا ہے تو اسی رنگ کا پکھانا ہوگا بس پتھری آپ دیکھیں پتھری نہیں ہوگی ہزاروں لوگوں کا الحمد ہمارے بزرگوں نے علاج کیا ہے خود میں نے کوئی سو کے قریب تو یقیناً میں نے علاج کیا ہے کم سے کم ایک بالکل تھوڑا میں آپ کو انسا بتا رہا ہوں کہ سو مریض کا کم سے کم الحمدللہ میں علاج کر چکا ہوں اور میں بہت سے لوگوں کو بتایا بھی ہے ٹیلی فون پر بتایا ہے کہ کوئی اس کی اور دوائی کھانے کی ضرورت نہیں چند دن یہ کھائیں گے تو انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا یہ کوئی مشکل نہیں ہے علاج اس کا تو یہ مہربانی کرو پتا نہیں نکالنا چاہیے پتہ اللہ نے فضول نہیں لگایا بڑا مصیبت آتی ہے اس سے سسٹم جو ہے نا جی ڈائجسٹو سسٹم جو انضامضام ان ہے وہ خراب ہو جاتا ہے پتہ نکالنے سے پتہ نہیں نکالنا چاہیے بہت ہی آسان علاج ہے اس کو جناب پھیلاؤ آپ اس بات کو تھوڑا بتا دو لوگوں کو خود بھی آپ جو علاج کریں کر کے دکھائیں آپ کسی جگہ ادھر ادھر پتے کا مسئلہ ہے جو بھی یہ بات سنیں وہاں تک پہنچا دے اس کا علاج کر دے وہ دیکھو دو سو ڈھائی سو خرچہ آتا ہے سو روپے کی کمونی آ جائے گی چلو ایک پاؤ پانچ میں لے ہمارا تیار ہوگا بیس تیس کا وہ رسکہ بھی تیار ہو جائے گا دو دو گرام والا تو دیکھو کیا خرچہ آیا اور الحمدللہ اتنی بڑی اللہ پاک نے آسانی کر دی اتنی مشکلس میں تو یہ پتے کی پتری کا علاج ہے یہ کرو اللہ پاک آسانی کرے السلام علیکم ورحمت اللہ اللہ آپ پر آسانیاں کرے اللہ آپ کو خیر دے حضور علیہ السلام کی ساری عمد پر آسانی ہو السلام علیکم ورحمت اللہ